Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullah. شروع کر دیں پھر آج کس آیت سے کہاں سے پڑھنا ہے آپ نے صفحے صاف کر لیے تھے نا آیت نمبر 12 یہاں سے شروع کر کے کتنا رہتا ہے رکوع یہ واقعی پورا پڑھ چکے ہیں پہلے اچھا یہ شروع کر ٹھیک ہے الاحزاب کی آیت 12 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا وإذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض ما وعدنا اللہ ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لاتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت ان فررتم من الموت او القتل واذا لا تمتعون الا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله ان اراد بكم سوءا او اراد بكم رحمه ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون الباس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يخشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد نشهة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا اس سے پہلے جو 11ویں آیت کل گزر چکی ہے اس میں اس خوف کا ذکر ہے جو اہل مدینہ پر طاری تھا کیونکہ تقریباً تمام ہی عرب قبائل مدینہ پر امٹ آئے تھے اور اس وقت ان کی حالت کا ذکر یوں ملا ہے زاغت الابصار و بلغت القلوب الحناجر و تظنون باللہ الظنونا اس کے بعد آئے ہنالک طلی المومنون وزلزلوا زلزالا شدیدا یہ وہ مقام تھا جہاں مومن بھی آزمائے گئے اور ان پر اور شدید زلزلے میں مبتلا کر دیے گئے لیکن مومن اس ابتلا میں ثابت قدم رہے جیسا کہ دوسری آیت سے ظاہر ہے لیکن منافقوں کا یہ حال تھا وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ
कि जब मुनाफिक ये कह रहे थे और वो लोग जिनके दिल में मर्ज है, मा वादना वादन अल्लाह व रसूलुहु इल्ला गुरूरा, अल्लाह उसके रसूल ने धोखे के सवा हमसे कोई वादा नहीं किया था। ये कौन सा वादा है जिसके मुताबिक वो कहते हैं कि धोखे का वादा था? ये भी और अमूमी वादे भी राहिल उसरत के थे। ये ज़रूरी नहीं है कि उन सब का ध्यान उस आयत करीमा की तरफ गया हो, क्योंकि उसका एक हिस्से का पूरा होना उसको गुरूरा नहीं कह सकते फिर। इसलिए यहाँ अमूमी नुसरत का वादा है कि ये हमसे झूठे वादे ही करता रहा रसूल नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, कि हमें खुदा की नुसरत हमारी मदद करेगी, हम बचाए जाएंगे। तो अब जब उन्होंने देखा कि सारा अरब इन पर हमलावर हो गया है, तो उस वक्त इनके मुनाफिकीन ने और बीमार दिलों ने कहा हमसे तो ये रसूल गलत वादे ही करता रहा है। वैज़ क़ालत तौइफ़तु मिन्हुम, और जब उनमें से एक ग्रोह ने ये कहा या अहला यसरिब ला मुक़ाम लकुम फ़र्जिऊ, कि ए अहले यसरिब तुम्हारे लिए अब ठहरने की कोई जगह न रही, बस फिर जाओ इससे, वापस लौट जाओ। ये कौन लोग कहाँ लौटे, कहाँ लौटने का इनको कहा जा रहा है? नहीं, वो यसरब वाले जो बाहर आकर अहज़ाब के करीब, जो मदीने से बाहर यानी जंग उसके खंदक के करीब जो मदीने से बाहर थी, उनको ये इब्तदान ये हुक्म नहीं था कि वो मदीने से बाहर लड़ेंगे, लेकिन इस वक्त उनकी ईमान की हालत ऐसी हो चुकी थी कि नामुमकिन था कि रसूल सल्लम बाहर निकल के लड़ें और वो मदीने में बैठे रहें। तो उनको वो वादा पुराना याद दिलाया जा रहा है, उनका ये इकरार कि वो मदीना से बाहर नहीं लड़ेंगे। अक़ल करो, उनको ये कह रहे हैं मुनाफिकीन कि अपने घरों को लौट जाओ, मदीने से बाहर तुम्हारा कोई ठहरने का मकाम नहीं रहा, तुम्हें यह करार नहीं मिल सकता। या ला यसरिबा ला मुक़ाम लकुम फ़र्जिऊ, बस वापस चले जाओ अपने घरों को। वो यस्ताज़िनु फ़रीक़ुम मिन्हुम नबिया, इसीलिए इजाज़त भी ले रहे थे कि बाज़ उनमें से बाकायदा इजाज़त लेने लगे, इसलिए कि हमारे घर खाली हैं। तो अपने घरों से बाहर निकल कर लड़ रहे थे जिसके इब्तदान वो पाबंद नहीं थे, मगर इस मौके पर यह बहाना बना लिया कि हमारे घर खाली पड़े हैं, नंगे हैं, पीछे उन पर हमला और पीछे से हमला कर सकता है, जबकि कोई दिफा का सामान मौजूद नहीं। वह माँ है अब औरा, हालांकि वो नंगे नहीं थे, यानी उनका दिफा अच्छा भला मौजूद था। इन युरीदूना इल्ला फिरारा, वो सवाए भागने के फ़िरार इख्तियार करने के और कुछ भी नहीं चाहते। वो लो दुखलत अलैहिम मिन अख्तवारहा थुम्म सुइलुल फितनता लआताहा वमा तलब्बसु बिहा इल्ला यसीरा, अगर वाक़ियतन दुश्मन चारों तरफ से उन पर उनको घेर लेते, उन तक पहुँच जाते, फिर उन्हें लड़ाई की तरफ बुलाया जाता, तो कुछ ना कुछ वो लड़ाई का इकदाम करते मगर मामूली सा, इल्ला यसीरा, मगर ज़्यादा सबात कदम ना दिखाते। ये मज़मून जो है इसको समझना ज़रूरी है, क्या इम्कानी सूरत हाल पेश करके क्या साबित किया जा रहा है। वलो दुखलत अलैहिम मिन अख्तवारहा, अभी तो ये मदीने से बाहर हैं और कह रहे हैं अब घर हमारे खाली पड़े हैं, अगर किनारों से दुश्मन मदीने की गलियों में दाखिल हो जाता, ये है यानी चारों तरफ से मदीने की गलियों में अगर दुश्मन दाखिल हो जाता, थुम्मा सोयल फितना था। अब फितना था का क्या मतलब है? फितना से मुराद लड़ाई है, फिर उनसे लड़ाई का सवाल किया जाता। लातौहा,
तो लाजमन उनको उस लड़ाई में शिरकत करनी पड़नी थी। अब तो रसूल सल्लम और आपके सहाबा की इन कुर्बानियों के नतीजे में जो वो खंदक खोद कर बाहर निकलाए हैं, उनके मदीने को हिफाजत मैसर हो गई है। वो माँ है अब औरा नहीं है जैसे वो कह रहे हैं। यही खंदक और इसके गिर्द जमा होने वाले सहाबा ही इस बात के जामिन हैं कि उनके घर औरा नहीं है। अगर ये ना होता और मदीने को वाकयातन दुश्मन घेर कर उसकी गलियों में दाखिल हो जाता, फिर इनको लड़ाई करनी ही पड़नी थी कुछ ना कुछ, क्योंकि अपने घर की हिफाजत के लिए कुछ हाथ पांव मारने पड़ते हैं। थुम्मा सोयलुल फितना था से मुराद जंग का फितना है, और वो इब्तला है जो वाकयात उन पर आ पड़े। ला आताओहा, उसको उन्होंने ज़रूर कबूल करना था, अपने घरों की हिफाजत करनी पड़नी थी। वमा तलब्बसु बिहा इल्ला यसीरा, मगर ऐसे बुजदिल लोग जिनके सर पर आ पड़े तो फिर वो अपने दिफा की कोशिश किया करते हैं, वो ज़्यादा दिफा नहीं कर सकते। कुछ देर उन्होंने मामूली, ये वही हाल है जो यहूद का हुआ था, जब रसूल सल्लम वाक़ेतन उनके कलों पर चढ़ाई कर गए, करके जा पहुँचे, दो चार खजूरें इकट्ठी हैं तो अपने घर में बंद होकर जो लड़ने का फैसला कर चुके थे उस पर कायम नहीं रह सके। तो अंदरूनी बुजदिली इंसान को घर में बैठने पर मजबूर करती है कि जब घर पर हमला होगा हम देख लेंगे, और जब घर पर हमला हो जाता है तो वो बहुत देर हो चुकी होती है। फिर वो दिफा करते हैं यूं ही थोड़ा बहुत, और फिर हथियार डाल बैठते हैं। ये मंजर कशी की गई है इन आयात में। वलकद कानू आहदुल्लाह मिन कब्लु ला युवल्लून अल अदबारा, हालांकि इससे पहले वो अल्लाह से ये अहद कर चुके थे कि वो पीछे नहीं दिखाएंगे। वह कान आहदुल्लाह मसूला, अल्लाह का अहद ऐसा है जिसकी जवाब तलबी की जाएगी, उसके बारे में पूछा जाएगा। कुल लन्फा कुमुल फ़िरारो, तो कह दे कि तुम्हें तुम्हारा फ़िरार कोई फ़ायदा नहीं देगा, हरगिज़ फ़ायदा नहीं देगा। इन फ़रारतु मिनल मौत अविल क़त्ल, अगर तुम मौत या कत्ल से भागोगे, इज़ल ला तुमत्तऊना इल्ला क़लीला, उस सूरत में थोड़े से फ़ायदे के सिवा तुम्हें कुछ भी हासिल नहीं हो सकेगा। इसका मतलब यह है कि मौत और कत्ल से भाग कर कुछ मुद्दत के लिए वो दुनिया को दिखा सकते हैं कि हम बच गए हैं, लेकिन उनका ये फ़िरार उन्हें लंबे अरसे तक फ़ायदा नहीं देगा, या मरने के बाद वो पकड़े जाएंगे। बहरहाल तो दोनों मामलात ऐसे भागने वालों से हुआ करते हैं, कई दफ़ा दुनिया में भी पकड़े जाते हैं, और ऐसा हुआ मदीने में, ऐसे मुनाफिकीन आखिर पकड़े गए। लेकिन कई ऐसे होते हैं जो मर जाते हैं, थोड़ा सा फ़ायदा उठा लिया, और फिर मौत से तो भाग ही नहीं सकते, इसलिए उनका मौत से भागने का फ़ायदा थोड़ा सा हुआ करता है, ज़िंदगी के चंद दिन, आखिर मरते हैं और फिर खुदा के हुजूर पेश होते हैं। कुल मंज़ल्लज़ी यासमुकुम मिनल्लाहि इन अरादा बिकुम सुअन व अरादा बिकुम रहमा, तू उनसे कह दे कि तुम्हें अल्लाह से कौन बचाएगा अगर वो तुमसे बुराई का इरादा करे या तुम पर रहमत का इरादा फरमाए। अब मंज़ल्लज़ी यासमुकुम इन अरादा बिकुम रहमा का क्या मतलब हुआ? कौन तुम्हें बचाएगा बुराई से अगर अल्लाह इरादा करे तुम्हें बुराई पहुंचाने का? यहाँ तो बचाने का मज़मून बिल्कुल वाज़ेह है, मगर रहमत से कौन बचाएगा? रहमत से कौन बचाया करता है?
बताएं डॉक्टर साहब। रहीम है, अगर तौबा करो अगर आप किसी को मारने का इरादा करें और हथेली से बचा लें उसको, ये तो समझ आ रही है ना बात, जी लेकिन आप उस पर कुछ रहम फरमाने का इरादा करें और हाजी साहब बचा लें, ये कैसे हो सकता है? नहीं ना हो सकता है, हैं? जी नहीं क्यों जी? यहाँ बचाने से मुराद है रोक डालना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों पर अल्लाह रहमत का इरादा करे, तुम रोक डाल के देख लो, वो भी नहीं कर सकोगे। बस अपने आप को मुसीबत से बचा नहीं सकते, और उनको जिन पर खुदा ने रहमत का फैसला कर लिया है उस रहमत से बाज नहीं रख सकते, हटा नहीं सकते, वो नाजिल होके रहेगी। ये मुराद है। और अराद बेकुम रहमा, बेकुम में सोसाइटी मुराद है। सोसाइटी के एक हिस्से के मुतलिक सू का इरादा होगा, एक हिस्से के मुतलिक रहमत का इरादा होगा। वला यजदून लहुम मिन दून अल्लाह वलीयम वला नसीरा, और वो अल्लाह के सिवा कोई वली या मददगार, किसी और को वली या मददगार नहीं पाएंगे। क़द यालमुल्लाहुल मुअव्विकीन मिनकुम वलक़ाइलीन लिख़वानिहिम हलुम्मा इलैना, अल्लाह तुम लोगों में से उनको जो घरों में बैठ रहने वाले हैं जानता है, वलक़ाइलीन लिख़वानिहिम हलुम्मा इलैना, और जो अपने साथियों को बुलाते हैं अपने जैसों को, इख़वानिहिम से मुराद है अपने हम खमाश लोगों को बुलाते हैं, इधर आओ हमारे पास आ जाओ। वला यातून अलबासा इल्ला कलीला, वो नहीं जाते लड़ाई पर इल्ला कलीला मगर थोड़ा। यहाँ कलीला से मुराद तादाद है या शिरकत के लिहाज से थोड़ा सा? क्यों जनाब? लगता है वला एक तादाद यातून भी, अलबासा इल्ला कलीला, दोनों माने लगते हैं। दोनों ही हैं, यहाँ सिर्फ एक माने नहीं हैं। कभी कभी ये लोग सरसरी से लड़ाई में हिस्सा ले लेते हैं ताकि अपना दामन बचा लें कि हमने हिस्सा ले लिया, और दिल नहीं डालते उसमें। और कलीला तादाद पर भी आता है, अक्सर ऐसे लोग भागे बैठे रहते हैं, इनमें से कुछ चले भी जाते हैं। अशेहतन अलैकुम, वो तुम्हारे बारे में क्या करते हैं? अशेहतन क्या मतलब है? अशेह खसी, कंजूस को नहीं कहते अशेह, तुम्हारे बारे में खसीस हैं। किस लिहाज से? खैर के पहुंचने के लिहाज से, तुम्हारी भलाई इनको अच्छी नहीं लगती। दिलों के कंजूस इन मानों में कि तुम्हारी भलाई इनसे बर्दाश्त नहीं होती, हालांकि इनके जेब से कोई पैसा नहीं निकलता जो तुम्हारी तरफ जा रहा हो, इनका कुछ कम नहीं हो रहा होता जो तुम्हें मिलता हो, तुम्हें अल्लाह गैब से देता है और ये बैठे उस पे हसद करते रहते हैं। तो यहाँ अशेहा का माना हसद भी है कि हासिद लोग हैं, इनको तुम्हारी भलाई किसी तरह पसंद नहीं है। फैज़ा जाल खौफ व रायता हूँ यंजुरून इलैका तदूर आयुनुहुम कल्लज़ी युख्शा अलैहिमुल मौत, बस जब कोई खौफ आ जाए तो उनको देखेगा तेरी तरफ देख रहे होते हैं, उनकी आंखें फिर जाती हैं या फिर रही होती हैं या घूम रही होती हैं। कल्लज़ी युख्शा अलैहिमुल मौत, उस शख्स की तरह जिस पर मौत की तैयारी हो। यानी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को ही दर हकीकत अपनी निजात का मुजीब समझते हैं, और वैसे बुरा चाहते हैं, जब मुश्किल पड़े तो दौड़े दौड़े आप ही के पास जाते हैं और आप ही की पनाह में अपनी खैरियत देखते हैं।
اور جب خوف کی بات آ پہنچے تو اس طرح ان کی آنکھیں گھومتی ہیں جس طرح مردے کے ڈیلے گھومتے ہیں جس کو اپنی آنکھ پہ کوئی اختیار نہیں رہتا. فیضہ ذہب الخوف و صلاح حکم بلسنتن شہزادن, اور وہی حالت پھر واپس آ جاتی ہے جب خوف چلا جائے تو پھر تمہیں کاٹنے لگتے ہیں تیز زبانوں کے ساتھ. اشہتن پھر استعمال ہوا ہے, اشہتن الخیر, وہ زبانیں جن سے کوئی خیر کی باتیں نکلتی. تو یہ عجیب منافق سوسائٹی ہے. امر واقعہ یہ ہے کہ ہم نے بھی اپنے تجربے میں قادیان وغیرہ میں ہمیشہ یہی دیکھا کہ وہاں کے جو منافقین اور مخالفین جو احمدیت کو ہمیشہ بری نظروں سے دیکھتے رہے, جب واقعتاً خوف آیا مثلا پارٹیشن کے دنوں میں تو انہوں نے احمدیت میں ہی احمدیت ہی کی پناہ مانگی, احمدی گھروں ہی میں اپنا امن دیکھا اور دیکھتے تھے اوپر کی ہماری کیا مدد کرتے ہیں. اور جب وہ خوف ہٹ گیا پھر وہی شرارتیں, دشمن کی تلوار ہٹی تو ان کی زبانیں چلنے لگیں, اور زبانیں بھی ایسی جو تیز چیرے لگاتی ہیں اور ان سے کوئی خیر کی توقع نہیں ہوتی, کوئی اچھی بات نہیں کر سکتے. اولئک لم یؤمنوا فأحبط اللہ اعمالہم, یہی وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لائے, فأحبط اللہ اعمالہم, اس لیے اللہ نے ان کے اعمال کو ضائع کر دیا. کیسے اعمال ہیں ان کے جن کو ضائع کر دیا گیا؟ مطلب یہ ہے کہ ایمان کا دعویٰ ضرور رہا, تبھی وہ ساتھ کبھی شامل بھی ہو گئے, کبھی پیچھے ہٹ گئے, کبھی پناہ مانگی. دل میں سے یہ حقیقت میں مومن نہیں تھے, اس لیے جو سرسری خدمت بھی بظاہر انجام لاتے رہے سر انجام لاتے رہے وہ بھی ان کو فائدہ نہیں دے گی, ان کو بھی خدا ضائع کر دے گا ان اعمال کو. تو جو تھوڑی بہت تکلیف رائے حق میں انہوں نے اٹھائی ہے وہ بھی ان کے کسی کام نہیں آئے گی, ان اعمال کو بھی اللہ تعالیٰ ضائع فرما دے گا, کیونکہ یہ لم یؤمنوا, اصل میں یہ ایمان لانے والے لوگ نہیں تھے. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا, اور یہ بات اللہ تعالیٰ پر آسان ہے کہ کسی کے اعمال کا فائدہ اسے نہ پہنچے یا نہ پہنچنے دے, کیونکہ وہ اعمال بدنیتی کے اعمال تھے, حقیقت کے اعمال نہیں تھے. یحسبون الاحزاب لم یذهبوا, وہ گمان کرتے ہیں کہ احزاب نہیں گئے. اب یہ بات بھی بڑی دلچسپی ہے, دلچسپ ہے, احزاب تو اٹھ کے بھاگ گئے تھے, چلے گئے تھے, لیکن ان کی خواہش تھی کہ نہ جائیں, اس لیے امید یہی لگائے بیٹھے تھے کہ ہیں کہیں ادھر ادھر, فکر نہ کرو آ جائیں گے, پھر خیر نہیں چاہتے تھے. اور بجائے اس کے کہ یہ بات ان کے لیے دل کی کشادگی کا مجھے بنتی, خطرہ ٹل گیا الحمدللہ دشمن بھاگ گیا, بیچ میں سے چاہتے تھے کہ یہیں کہیں چھپا ہوا ہو پھر حملہ آور ہو. یحسبون الاحزاب لم یحزبوا وَإِن یاتِ الاحزاب یودوا لو انہم بادون فی الاعراب, اور اگر احزاب واقعتاً آ جائیں, یودوا لو انہم بادون فی الاعراب, پھر وہ کیا چاہیں گے جناب مومن صاحب؟ کس لیے چاہتے کیوں ہیں پھر کہ وہ نہ جائیں, نہ گئے ہوں؟ اس لیے کہ مسلمانوں کی ہلاکت دیکھنا چاہتے ہیں, اپنی ہلاکت بھی دیکھنا چاہتے ہیں. اگر عذاب واقعتاً آ جائیں تو اس کے لیے ڈرپوک چیزیں ہیں, اس وقت یہ کہیں گے کاش ہم اندر بیٹھے نہیں باہر سے دیکھتے ان کا حال, صحرا میں ہوتے اور کہتے کون جو نو کیا حال ہوا, کیا گزری مومنوں پر. تو یہ دوگلی حالت ہے جو نہ اس کروٹ چین دیتی ہے نہ اس کروٹ چین دیتی ہے. مدینے میں رہتے ہوئے عذاب کا جانا ان کو خوش نہیں کرتا, کیونکہ یہ سمجھتے تھے کہ اصل نقصان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو ہوگا اور ہم کسی طرح اپنا دامن بچا لیں گے.
لیکن اس خواہش کے باوجود کہ وہ نہ جاتے، اگر وہ آ جاتے تو ان کو اپنا خوف پھر طاری ہو جانا تھا، اور اس وقت یہ خواہش کرتے کہ کاش ہم باہر بیٹھے یہ حال دیکھ رہے ہوتے، مدینے میں گھرے ہوئے، کچھ چوٹیں ہمیں بھی پڑ جائیں گی۔ یہ خوف ہے جس کی وجہ سے وہ یہ کہتے ہیں ان انبا یسلون عن انبائکم ولو کانوا فیکم ما قاتلوا الا قلیلا۔ وہی بات ہے پھر کہ اگر وہ تمہارے اندر ہوں اور حملہ ہو جائے تو تم دیکھو گے کہ سوائے سرسری لڑائی کے یہ لڑنے والے لوگ نہیں ہیں، اور سوائے چند ایک کے ان میں سے اس لڑائی میں کوئی حصہ نہیں لے گا۔ چاہتے ہیں کہ باہر ہی رہیں تاکہ ہم سے یہ بھی زد نہ قدغن نہ ہو کہ ہم تو کہیں گے جی وہ تو اندر آئے نہیں تھے، ہمارا وعدہ تھا کہ مدینے کے اندر لڑیں گے، باہر نہیں لڑیں گے۔ تو اس کے لیے کوئی عبارت تجویز کریں جو ہے داخل کی جائے۔ جو آپ بات فرما رہے ہیں یہ بنتی نہیں، مسلسل مضمون اسی طرح چل رہا ہے جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں۔ مطلب یہی ہے کہ ان کی خواہش اور ان کے عمل کے درمیان ایک تضاد ہے، وہ ایمان کا نقاب اوڑھے ہوئے ہیں اس لیے بیچ میں رہنا پڑتا ہے، دل نہیں چاہتا کہ دشمن پہ حملہ نہ کرے، جب سوچتے ہیں کہ حملہ کرے گا تو چونکہ مومنوں کا نقاب اوڑھے ہوئے ہیں خطرہ ہے کہ ہمیں بھی پڑ جائیں گی، پھر دل چاہتا ہے کہ ہم باہر ہوتے، ایسی حالت میں ان پر حملہ ہو کہ ہم یہاں موجود نہ ہوں۔ اس لیے یہ تضادات جو ہیں ایمان کے وہ عملی طور پر ان کے دل میں بھی خلش پیدا کرتے رہتے ہیں، اور اگر اس حالت میں حملہ ہو جائے تو ما قاتلوا الا قلیلا، وہی بات پہلے والی کہ وہ تھوڑا بہت لڑنے کے سوا زیادہ نہیں لڑ سکتے کیونکہ ان میں ہمت ہی نہیں ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ، پڑھنی تلاوت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا۔ ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما، من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما۔ ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا وکف اللہ المؤمنین القتال وکان اللہ قویا عزیزا۔ وانزل الذین ظاہروہم من اہل الکتاب من صیاصیہم وقذف فی قلوبہم الرعب فریقا تقتلون وتعسرون فریقا۔ یہ دو ہیں، یہ دو ہی تھے ہاں۔ وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَرْضًا لَمْ تَطَؤُهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا۔
لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنۃن، یقیناً تمہارے درمیان رسول اللہ کا اسوہ حسنہ تھا، لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، ہر اس شخص کے لیے حضرت محمد رسول اللہ کا اسوہ تھا جو اللہ سے امید لگائے بیٹھا تھا اور یوم آخرت کی کا امیدوار تھا، وذکر اللہ کثیرا اور اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرتا تھا، ولما را المومنون الاحزاب، بس جب مومنوں نے، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جن کا پہلے ذکر گزرا ہے جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ حسنہ تھے، ان کا رد عمل کیا تھا؟ ولما را المومنون الاحزاب، جب مومنوں نے یہ احزاب دیکھے، یہ بدوی لشکر دیکھے، قالوا ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ، ان کی طرف ان کا اس آیت کی طرف اشارہ ہے کہ یہی تو تھا جو اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا، وصدق اللہ ورسولہ، بس سچ فرمایا اللہ نے اور اس کے رسول نے، وما زادہم الا ایمان و تسلیما، اور ہم بدوی لشکروں کے حملے نے ان کو ایمان اور سر تسلیم خم کرنے کے سوا اور کسی چیز میں نہیں بڑھایا، یعنی چونکہ یہ وعدہ بہت پرانا وعدہ تھا جس کا اس وقت تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا جب یہ آیات نازل ہوئی ہیں، چونکہ غیر معمولی حالات میں اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ پورا ہو گیا، انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، اس لیے ایمان بڑھا ہے کم نہیں ہوا، اور فرما برداری میں کمی نہیں آئی بلکہ پہلے سے بڑھ گئی، من المومنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، اب اللہ اور رسول کے صدق نے ان کا صدق بڑھا دیا، ایسے شخص تھے ان میں سے، ایسے مرد تھے، صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، اس سے پہلے ذکر گزرا ہے منافقین کے تعلق میں کہ انہوں نے عہد کیا تھا کوئی پیچھے نہیں دکھائیں گے، ابھی گزرے نا اس سے پہلے، تو یہ اسی عہد کی طرف اشارہ ہے کہ انہوں نے جب اللہ اور رسول کی سچائی کو دیکھا تو اپنی صداقت میں اور بھی بڑھ گئے، اور جو عہد باندھا تھا اللہ سے اس عہد پر سچائی سے قائم رہے، صدقوا ما عاهد اللہ، اس عہد کو سچا کر دکھایا، فمنهم من قضى نحبه، اس وقت وہ نیتیں لیے بیٹھے تھے کہ ہم اپنی جان قربان کریں گے، بس ایسے بھی تھے جنہوں نے اپنی نیتوں کو پورا کر دیا، ومنهم من ينتظر، اور ایسے بھی تھے جو شہید نہ ہوئے مگر ان کی نیتوں میں فرق نہیں آیا، وہ انتظار کرنے لگے کہ آئندہ کبھی اللہ تعالیٰ ہمیں قبول فرمائے، وما بدلوا تبدیلا، اور ذرہ بھر بھی ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، جس طرح پہلے مومن تھے ویسے مومن رہے مگر بڑھ کر، تو ما بدلوا تبدیلا میں منفی تبدیلی مراد ہے، تبدیلی تو آئی ہے، جب سامنے دیکھ لیا عذاب کو تو پہلے سے بڑھ کر ایمان نصیب ہوا، پہلے سے بڑھ کر اپنے عہدوں پر قائم ہوئے، بس ما بدلوا تبدیلا سے مراد ہے کوئی منفی تبدیلی ذرہ بھر بھی انہوں نے نہیں دکھائی، لِيَجْزِيَ اللَّهُ الصَّادِقِينَ بِصِدْقِهِمْ وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ إِنْ شَاءَ وَيَتُوبَ عَلَيْهِمْ، یہ اس لیے تھا کہ اللہ سچوں کو ان کے سچ کی جزا دے اور منافقوں کو عذاب دے، ان شاء اور یتوب علیہم، اگر چاہے تو عذاب دے، مگر اس بات کا امکان موجود تھا کہ یہ منافقین بھی رفتہ رفتہ توبہ کر لیتے اور اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرماتا، تو اور یتوب علیہم سے مراد ہے سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کرتے اور اللہ ان کی توبہ قبول فرما لیتا، ان اللہ کان غفور الرحیمہ، یقیناً اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا
اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جنہوں نے انکار کیا اپنے غیظ سمیت اسی طرح لٹا دیا, لم ینالوا خیرا, کہ ان کو کوئی بھلائی نہ پہنچی. وکفا باللہ المومنین القتال, اور اللہ تعالیٰ وکفا باللہ کف اللہ المومنین القتال, اور اللہ تعالیٰ مومنوں کے قتال کے لیے کافی ہو گیا. وکان اللہ قوی عزیزا, اور اللہ تعالیٰ بہت طاقتور اور غالب اور حکمت والا غالب ہے اور بزرگی والا ہے. یہ لوگ واپس لوٹے ہیں کہ ان کے سینے کا غیظ اسی طرح کھولتا رہا اور انہیں اپنے لحاظ سے کوئی بھلائی نصیب نہیں ہوئی, اور مومنوں کے لیے اللہ ہی قتال کے لیے کافی تھا. یہ اس لیے خصوصیت یہاں ذکر ہے کہ اس لڑائی میں, اسے جنگ عذاب کیا جاتا ہے کہا جاتا ہے, مومنوں کو بہت تھوڑا دفاع کا موقع ملا ہے. عملاً شاذ کے طور پر جب وہ حملہ کرتے تھے تو کچھ دیر سے بھی لڑتے تھے, مگر ان کا بھاگنا سراسر اللہ پر, اللہ کی قدرت پر مبنی تھا. اس میں, اس بھاگنے میں مومنوں کی کوئی چالاکی, کوئی مدافعت کا ذرہ بھر بھی دخل نہیں تھا. وہ اللہ کی تقدیر تھی جو چلی ہے, اور اس لیے فرماتا ہے وکف اللہ المومنین القتال. قتال پر یہ آمادہ تو تھے, مگر اللہ ان کی قتال کے لیے کافی ہو گیا اور اس نے غیب سے سامان کیے. وانزل الذین ظاہروہم من اہل الکتاب من سیاسیہم وقذف فی قلوبہم الرعب. بس وہ لوگ جنہوں نے ان کی مدد کی تھی, ظاہروہم یعنی دشمنوں کی, حملہ آوروں کی, من اہل کتاب, اہل کتاب میں سے, ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتارا. کیا اتارا؟ کیا ہم سوری ان کو اتارا. ٹھیک ہے. وانزل الذین ظاہروہم من اہل کتاب من سیاسیہم, ان کو اپنے قلوں سے اتارا, یہ مطلب ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جنہوں نے کفار کی حملہ آوروں کی مدد کی تھی اپنے قلوں سے نیچے اتار دیا. وقذف فی قلوبہم الرعب, اور ان کے دلوں کو رعب سے بھر دیا, ان کے دلوں میں ڈال دیا. قذف میں نے رعب داخل کر دیا, ڈال دیا. فریقاً تقتلون و تاثرون فریقا, نتیجہ یہ نکلا کہ ان میں سے ایک فریق کو تم نے قتل کیا اور باقی سب کو قیدی بنا لیا. وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ, اور ان کی زمینوں کا تمہیں وارث بنا دیا. وَدِیَارَهُمْ, اور ان کے محلوں کا, ان کے قصبوں کا. وَأَمْوَالَهُمْ, اور ان کے اموال کا. اردہ ہوں و دیارہ ہوں و اموالہ ہوں, یوں کہہ سکتے ہیں کہ ان کی زمین, اس پر جو کچھ بنا ہوا تھا, جو کچھ تعمیر شدہ تھا, اور ان تعمیر شدہ گھروں میں جو کچھ مال تھا, وہ سب کچھ تمہیں عطا فرما دیا. وہ اردن لم تطوہا, اور ایسی زمین کا بھی وارث بنا دیا جو ابھی تمہارے پاؤں تلے نہیں آئی. یعنی اسی آیت میں جہاں ایک پیشگوئی کے پورا ہونے کا ذکر ہے, ساتھ ہی دوسری پیشگوئی کی جا رہی ہے. جس وقت یہ آیت نازل ہوئی ہے اس وقت لازماً ابھی خیبر فتح نہیں ہوا تھا, بس اللہ تعالیٰ نے اسی پیشگوئی کے ساتھ ایک اور پیشگوئی کا ذکر بھی فرما دیا ہے. وہ اردن لم تطوہا وکان اللہ علی کل شئن قدیرہ, اور یقین اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. یا ایوہ النبی قل, جی تلاوت, ماشاء اللہ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایها النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن وسرحکن سراحا جمیلا وان کنتن تردن اللہ ورسولہ والدار الآخرۃ فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب الضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. میں یقنت پارا کا نام لکھا ہوا ہے آپ نے شروع تو چل رہی ہے اسی طرح میں سمجھا یہ آیت لکھی ہوئی ہے وہ میں یقنت آیت نیچے ہے وہ میں یقنت من کن للہ و رسول ہی و تعمل صالحا نوتہا اجرہا مرتین و اعتدنا لہا رزقا کریما یا نساء النبی لستن کا احد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واتین اللہ ورسولہ انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من ايات الله والحكمه ان الله كان لطيفا خبيرا اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دے ان کن تن تردن الحیات دنیا اگر تم دنیا کی زینت چاہتی ہو اگر دنیا چاہتی ہو یعنی دنیا کی زندگی چاہتی ہو و زینتہا اور اس کی زینت چاہتی ہو فتال ہے نا امتِ کنہ وہ سر کن سران جمیلا تو آ جاؤ میں تمہیں بہت کچھ دوں گا اور تمہیں عمدگی کے ساتھ رخصت کروں گا وہ ان کن تن تردن اللہ و رسول ہو و دار الآخرتا اور اگر تم چاہتی ہو اللہ کو چاہتی ہو اور اس کے رسول کو اور آخرت کے گھر کو تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے تم میں سے احسان کرنے والیوں کے لیے بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے یہ بتائیے یہ خطاب اچانک اس پہلے خطاب کے بعد کیا اس سے تعلق رکھتا ہے کیوں اس خطاب کو بالکل ایک دوسری طرف پھیر دیا گیا ہے ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں یہ اسی سے پہلی آیت میں بتایا گیا ہے کہ مومنوں کو ان کے زمینوں اور ان کے گھروں میں اموال کا وارث بنا دیا گیا ہے تو یہ قدرتی لالچ پیدا ہو سکتا ہے کہ ہمیں بھی مل جائے ہاں کچھ اور کوئی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ان سب خواتین مبارکہ نے ساتھ دیا غربت میں اور جو مال نہ ہو پاس اس کو قربان کرنا آسان ہے وہ حالات ہی غربت کے حالات تھے ان میں سادہ اور مشکل زندگی بسر کرنا ان کے لیے ایک آسان نسبتاً مجبوری کا فعل تھا تو اب اللہ تعالیٰ نے دن بدل دیے ہیں جنگ احزاب بجائے اس کے کہ مومنوں کا کوئی نقصان کرتی اور کچھ کم کرتی مومنوں کے لیے نئی زمینیں کشادہ زمینیں نئے محلات ان کے رزق سب ان کو عطا کیے جا رہے ہیں تو احزاب کی غربت کا تصور باندھیں اور پھر ان وعدوں کا اور عذاب کے نتائج کا
اس صورت میں بعض دلوں میں ان دنیاوی چیزوں کی طرف بھی براہ راست حرص ہو سکتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیویوں کو مخاطب کرنے کے لیے فرمایا ہے کہ یہاں سے بات شروع کرو، ان کو اپنی زندگی کی پاکیزگی میں اسی طرح رہنا ہوگا جیسے غربت میں رہا کرتی تھیں، اور یہ دنیاوی اموال ان کے اندر ذرا بھی حرص اور لالچ پیدا نہ کرنے والے ہوں. بس اگر پیدا کرنے والے ہو سکتے ہیں تو کھل کے کہہ دو کہ ناراضگی سے نہیں بلکہ سہولت سے، خوشی کے ساتھ، اب خدا تعالیٰ کی طرف سے اتنا عطا ہو چکا ہے کہ میں واقعتاً تمہیں بہت کچھ دے کے رخصت کر سکتا ہوں، اس لیے اب فیصلہ کرو. یہ ہے. اور اس فیصلے میں ان 16 سالوں کی بیویوں کے لیے دو چیزیں ہیں جو بالکل واضح کر دی گئی ہیں کہ اگر ساتھ رہنا ہے تو عام مسلمان عورتوں سے بھی زیادہ مشکل کے ساتھ ساتھ رہنا ہوگا، اور اگر چھوڑنا ہے تو تمہیں کوئی تکلیف نہیں. اس وقت ان سب نے ساتھ دیا ہے، اور ان خواتین مبارکہ پر شیعہ اپنی زبانیں کھولتے ہیں. یہ ہے جو سخت تکلیف دہ امر جو ان آیات میں کہ پڑھتے ہوئے میرے دل کو زخمی کرتا ہے کہ اتنا پاکیزہ عمل ہے، اتنی عظیم قربانی ہے، اور اپنی سابقہ نیک اعمال کی سچائی کا اتنا قطعی اظہار ہے، اور جو بدباطن لوگ ہیں ان کی زبانیں ان کو بھی چر کے لگاتی ہیں اسی طرح جیسے منافقوں کی زبانیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مومنوں کو چر کے لگایا کرتی تھیں. ان اللہ اعد للمحسنات منکم اجرا عظیما، یا نساء نبی من یات منکن بفاحشۃ مبینہ یضاعف لها العذاب ضعفین. اگر تم میں سے کسی نے کسی کھلی کھلی بے حیائی کا ارتکاب کیا تو تمہیں دوہرا عذاب دیا جائے گا. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور یہ اللہ تعالیٰ پر آسان ہے. یہ کیوں، دوہرا عذاب کیوں دیا جائے گا، اور بے حیائی کے ساتھ مبینہ کیوں فرما دیا؟ یہ مسئلہ ہے. کھلی کھلی بے حیائی، وجہ یہ ہے کہ مومنوں کی بیویاں ہونے کے اعتبار سے آپ نمونہ تھیں، اس لیے اندرونی خطاؤں سے اللہ درگزر فرما سکتا تھا، اور ضروری نہیں تھا کہ اتفاقی خطا پیدا ہو جس کو یہ دبا لیں اور اس سے کھل کھیلنے کا موقع نہ دیں، تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی ان کے اوپر دوہری پکڑ کرے. لیکن جس سوسائٹی کے لیے ان کو نمونہ بنایا گیا ہے اس کے تقاضے ہیں کہ اس سوسائٹی کے سامنے ان کی تمام ان کی خواہشات کھل کر باہر نہ آئیں، دبانا پڑے گا ان کو. اگر ان خواہشات کو پورا کریں گی تو ساری سوسائٹی غلط رستوں پر چل پڑے گی. تو اس لیے ان کو دوہری سزا کا وعید ہے، امکانی طور پر، احتمالی طور پر، اور اللہ پر یہ آسان ہے. لیکن وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْكُنْ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ، جو عورت تم میں سے فرما برداری کے ساتھ اللہ اور رسول کے پاس بیٹھ رہے گی، وَتَعْمَلْ صَالِحًا، اور نیک اعمال بجا لائے گی، نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ، ہم اس کو اس کا اجر دوہرا دیں گے، وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا، اور ان کے لیے ہم نے رزق کریم تیار فرمایا، عزت والا رزق. اس لیے اللہ کے کی سزا اور احسان میں بھی ایک انصاف کا توازن ہوتا ہے. جہاں دوہری سزا کا ذکر فرمایا وہاں دوہری جزا کا بھی. یہ ہے اللہ تعالیٰ کا عدل کامل، یعنی چاہتا تو صرف سزا ہی رکھتا اور اس کے جواز موجود تھا، وہ فرمایا چونکہ تم ایسا کرنے میں اپنے دل پر عام عورتوں سے زیادہ جبر کرنے والی ہوگی،
اس لیے اس کا بھی حق تجھے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا اور عزت والا رزق عطا فرمائے گا. یا نساء نبی لستن کا عہد من نسائیں, اے مومن اے نبی کی بیویو تم عام عورتوں جیسی نہیں ہو. تقیتن اگر تم تقوی اختیار کرو, اگر تم تقوی اختیار کرو تو تمہیں ایک مرتبہ عطا ہوگا ان عام عورتوں پر. نساء نبی اور جو دوسری خواتین ہیں ان دونوں میں ایک فرق ہے, اور اس فرق کو بھی آپ نے میں نے گزشتہ درس میں بیان کیا تھا. شیعہ منافقین نے غلط معنی دے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو عام عورتوں سے, مدینہ کی عام عورتوں سے ادنا بنا کر پیش کرنے کی کوشش کی ہے, جو قرآنی دعوے اور استدلال کے بالکل برعکس ہے. فرمایا تمہیں خدا تعالیٰ نے لستن کا حد میں نسائے, عام عورتوں کی طرح نہیں ہوں. تقیتن اگر تم تقوی اختیار کرو, فلا تخضعنہ بالقول پس اپنے باتوں میں ایسی بناوٹ نہ کرو. فیطمع الذی فی قلبہ مرض, تاکہ وہ شخص جس کے دل میں مرض ہو, حالانکہ تمہاری نیت گندی نہیں تھی, مگر بعض دفعہ عورت بات کرتی ہے اس میں ایک از خود ایسی نرمی اور لطافت سی آ جاتی ہے جو وہ بدنیتی سے نہ بھی کرے تو مردوں کو کھینچتی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ جب مردوں سے بات کیا کرو تو فرمنس کے ساتھ بات کیا کرو. بعض باتوں کا عورتوں کا طریقہ ایسا ہوتا ہے کہ جس بات کے نتیجے میں دل میں کوئی غلط خیال پیدا ہونے ہی نہیں دیا جاتا. ایسی عورت جب آپ سے بات کرے گی تو آپ کے دل میں اس کا خوف تو ہو سکتا ہے, اس کے لیے کوئی ناجائز خواہش پیدا نہیں ہوگی. تبھی فی قلب ہی مرض ان فرمایا ہے کہ مرض سننے والے کے دل میں ہوتا ہے, اور اگر اس سے احتیاط سے بات نہ کی جائے تو وہ عام ہنسی اور نرمی کو بھی غلط معنی پہنا دیتا ہے. اس لیے ان سے جو بات کہو, قلنا قول معروف, بات کرو مگر معروف کے ساتھ. معروف منکر کے مقابل پر استعمال ہوتا ہے. منکر میں ناپسندیدگی ہے, معروف میں عمدگی ہے. تو قول معروف سے مراد ہے ایسا اعلیٰ درجے کا قول ہو کہ اس کو بدی کی طرف کھینچا ہی نہ جا سکے, وہ معروف ہے. وقرنا فی بیوتکن, اور ایک اور پابندی یہ ہے کہ تم اپنے گھروں میں بیٹھ رہو, یعنی گھروں بیٹھ رہو کا مطلب یہ ہے کہ باہر نکلو بے شک, لیکن الا ماشاء اللہ گھروں کو پکڑے رکھو. بعض عورتیں ہیں جو گھر گھرستی والی ہوتی ہیں, ان کو باہر نکلنے کا وقت ہی بہت کم ملتا ہے, اور بعضوں کا دل بھی نہیں چاہتا. مجبوراً کوئی لجنا کا کام آئے تو ان کو باہر نکلنا پڑتا ہے, ورنہ گھر بیٹھی رہیں گی. تو نہ کہیں کوئی ایسی ہیں جن کو شاپنگ کا بھی کوئی خاص شوق نہیں ہوتا. تو اس زمانے میں بھی مزاج کے لحاظ سے عورتیں یہی تھیں جو آج کل ہیں. ان میں کئی باہر نکلنے والیاں, مارکیٹیں دیکھنے والیاں, اور کئی گھروں کو پسند کرنے والیاں. مگر یہاں ان سب کے لیے اللہ کی خاطر یہ حکم ہے, کرنا فی بیوتے کرنا, یعنی خدا کی خاطر جو تم سے اعلیٰ توقعات باندھی جا رہی ہیں ان کی خاطر تم گھروں میں رہا کرو. اور تبرج الجاہلیہ اختیار نہ کرو. جاہلیہ اولا یعنی پہلی جاہلیت جو اسلام سے پہلے تھی, اس میں جو سنگھار پٹار تھا وہ لوگوں کو کھینچنے کی خاطر ہوا کرتا تھا. اس لیے سنگھار پٹار کی, عام سنگھار کی کلیتاً مناہی نہیں ہے. اچھا بنو, اچھا دکھائی دو, مگر اگر گھروں میں رہو گی تو اپنے خامدوں کے لیے جاذب نظر ہوگی, غیروں کے لیے نہیں. اور جو تبرج الجاہلیہ ہے وہ گھروں میں استعمال ہی نہیں ہوتا, وہ نکلتے وقت استعمال ہوتا ہے.
آج کل کی سوسائٹی میں بھی جو تبرج الجاہلیہ کرتی ہیں وہ گھر بیٹھی برے حال جھاٹا پھولا ہوا اور جب باہر قدم اٹھانا ہو تو پھر سرخی لپسٹک سب پاؤڈر لگاتی ہیں. یہ تبرج الجاہلیہ ہے کہ گھروں کو بے رونق کر دو اور باہر نکلو تو لوگوں کی غیروں کی آنکھیں اپنی طرف مائل کرو. واقم نہ سلا تھا وہ آتی نہ زوکاتا. اور ایسی عورتیں جن کے پاس گھروں میں رہنے کا وقت ہو لازمی ہے کہ وہ نمازیں بھی وقت پر ادا کرنے والی ہوں گی اور نمازوں میں ان کا دل لگنے والا دل لگے گا. وہ آتی نہ زکاتا اور نماز صحیح پڑھنے کی علامت یہ ہے کہ نماز زکوٰۃ کا حکم بھی دیتی ہے اور زکوٰۃ پر آمادہ کرتی ہے. بس وہ ایسی ہوں کہ گھروں میں ٹھہریں, نمازیں پڑھیں اور زکوٰۃ ادا کریں. وعطین اللہ و رسولہ, اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یہ اللہ تو صرف یہ چاہتا ہے, لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, کہ تم میں سے ہر قسم کی پلیدی کو دور کر دے. یہ جو ہے نا یوزف عنکم الرجس, اس سے مراد یہ نہیں کہ وہ نعوذ باللہ میں جالے, جیسے بادشاہوں نے اسے استعمال کیا ہے. وہ گویا نعوذ باللہ واقعتاً رجس میں ملوث تھیں. ہر انسان کی پاکیزگی کی منازل ہوتی ہیں اور دلوں کی کمزوریاں اندر چھپی ہوئی ہوتی ہیں, تو ایسا ماحول ان کو بتا کیا جا رہا ہے کہ دل کی گہرائی تک وہ بالکل پاک صاف ہو جائیں اور کسی قسم کی پلیدگی کا عنصر ذرہ بھر بھی ان میں باقی نہ رہے. اسی لیے اس کا ترجمہ یہ کیا گیا ہے, انکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. رجس کا دور کرنے سے مراد ہے بغیر معمولی صفائی کی جائے. بعض صاف عورتیں جو گھروں کو صاف کرتی ہیں ان کا گھر صاف ہو بھی جائے باہر والوں کو صفائی دکھائی دے گی, وہ اور بھی مانجتی رہتی ہیں. ان کو کونے خطرے میں چھپی ہوئی ذرا سی خاک بھی دکھائی دیتی ہے اور بری لگتی ہے. تو گھروں میں بیٹھنے والیوں کے دلوں کے گھروں کو اتنا صاف پاک کیا جا رہا ہے, یہی اللہ کا منشا ہے کہ ان میں ایک ذرہ بھر بھی کسی قسم کی میل باقی نہ رہے. وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ, اور یاد رکھو ان باتوں کو جو تمہارے گھروں میں پڑھی جا رہی ہیں, یعنی قرآن کریم کی تلاوت ہو رہی ہے, رسول اللہ علیہ وسلم جو ذکر فرما رہے ہیں, وہ تمہاری غذا ہو جانی چاہیے, وہ تمہارے لیے ذاتی کشش کا موجب ہونا چاہیے. بس وذکرنا, ان کو یاد کیا کرو جو تمہارے آیات میں تلاوت قرآن کی جاتی ہے اور جو اللہ تعالیٰ کی آیات اور اس کی حکمت کی باتیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھروں میں بیان فرماتے ہیں. ان اللہ کان لطیفا خبیرا, یقیناً اللہ تعالیٰ بہت ہی لطیف یعنی باریک بین اور خبیرہ ہر بات کی خبر رکھنے والا ہے. یہاں مومنوں کے لیے بھی ایک نصیحت ہے کہ اپنے گھروں میں نیکی کی باتیں اور حکمت کی باتیں کیا کریں, کیونکہ رسول اللہ علیہ وسلم کی بیویاں جب نمونہ ہیں باقیوں کے لیے تو باقی عورتوں کا بھی اسی طرح حق ہے کہ ان پر بھی تلاوت کی جائے آیات کی اور ان کو بھی لطیف حکمت والی باتیں سنائی جائیں. بعض لوگ واعظ ایسے ہم نے دیکھے ہیں جو باہر نکلتے ہیں تو سارا دن واعظ میں, گھر لوٹتے ہیں تو واعظ سے تھکے ہوئے صرف روٹی کھانے کی بات کرتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھروں میں واعظ کی باتیں کیا کرتے تھے, جو آیات خدا تعالیٰ کی نازل ہوتی تھیں وہ ان کی حکمتیں اور ان کی لطافتیں گھر میں بیان فرمایا کرتے تھے. بس اس پر اب رکو بھی ختم اور تلاوت بھی, ٹھیک ہے, اس کو سنبھال لیں.